शान इज्तिमा। अल्लाह ताला के फजल करम से आज फ़कत रवायती जलसा और रवायती इज्तिमा नहीं है, बल्कि इस जलसे के तवस्सुत से हम जहाँ पर अवाम की बेदारी का सामान लेके आए हैं, वहाँ पर हुक्मरानाने वक़्त के लिए पैगाम भी लेके आए हैं कि इंशाअल्लाह हत्म नबूवत के इन शाहीनों को बेदार करके छोड़ेंगे, और वो हुक्मरान जो हत्म नबूवत से बेवफाई करना चाहते हैं इंशाअल्लाह उनका कड़ा एहतसाब करके छोड़ेंगे। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से हमारा ये अकीदा है, और ये अकीदा फ़कत और फ़कत मोहब्बत और प्यार की वजह से नहीं है, बल्कि इल्म की वजह से, दलाइल की वजह से, मुताले की वजह से, बराहीन कातिया की वजह से है कि इस ज़मीन के ऊपर रहते हुए अल्लाह तबारक व तआला से मिलाने वाला एक ही रास्ता अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा रास्ता है। हज़रात गिरामी कदर, वैसे तो हिंदू धर्म के मानने वाले और मसीहियत यहूदियत के मानने वाले और जैन मत और सिख मजहब के मानने वाले लोग भी अपने आप को वहदहू ला शरीक लहू के साथ पेवस्त करने की बात करते हैं, लोगों को उस सिमत पिलाने की बात करते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की मार्फत और उसकी ज़ात के तारुफ और उसकी ज़ात के कुर्बत के रास्तों को बतलाने का दावा करते हैं। लेकिन ये हकीकत है कि इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दुनिया वालों के नज़दीक दीन हाँ कुछ भी हो, अल्लाह ताला के नज़दीक दीन फ़कत एक है, और वो दीन दीन इस्लाम है। वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बला मिन्हु व हुव फिल आखिरति मिनल खासिरीन। जो इस्लाम के अलावा किसी और दीन को बतौर दीन पसंद करेगा, किसी और टाइटल को बतौर दीन इख्तियार करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसके दीन को कबूल नहीं फरमाएंगे और क़यामत का घाटा उसका मुकद्दर बन जाएगा। हज़रात गिरामी कदर, ये दीन अल्लाह तबारक व तआला की जुमला नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत है, और ज़मीन के ऊपर रहते हुए कोई नेमतें बेपाया भी नेमत हिदायत और नेमत ईमान का मुकाबला नहीं कर सकती। हज़रात गिरामी कदर, दुनिया की जितनी भी मादी उरूज की बातें हों, या दुनिया में जितने भी सियासी उरूज की बातें हों, या साहिब सरवत होने की बातें हों, उनके अंदर सही मानों में रंग अगर भरा जाता है तो तभी भरा जाता है जब इंसान साहिब ईमान हो। हज़रात गिरामी कदर, अगर फ़कत सरमाया हो और इंसान ईमान से महरूम हो तो इंसान कारून बन जाता है। अगर फ़कत ओहदा हो और इंसान ईमान की नेमत से महरूम हो तो इंसान हामान बन जाता है। फ़कत इक़्तिदार हो और इंसान ईमान की नेमत से महरूम हो तो इंसान फ़िरौन बन जाता है। फ़कत हुस्न व जमाल और कबीला हो और इंसान नेमत से महरूम हो, नेमत हिदायत से महरूम हो तो इंसान अबू लहब बन जाता है। हज़रात गिरामी कदर, अगर इंसान वजीर हो, ओहदेदार हो, लेकिन नेमत हिदायत के ऊपर कारबंद ना हो तो नमरूद और फिरौन के दरबारियों का हशर आपके साथ है। और अगर इंसान आपके सामने है और अगर इंसान के पास जागीर हो और इंसान नेमत हिदायत से महरूम हो तो इंसान शद्दाद बन जाता है। लेकिन जब ये हिदायत की नेमत किसी सरमायादार को मिलती है तो फिर सैयदना उस्मान गनी और अब्दुर्रहमान इब्ने औफ जैसे वजूद और तलहा बिन उबैदुल्लाह जैसी हस्तियां सामने आती हैं। और हज़रात गिरामी कदर, जब ये चौधराहट के साथ मिलता है तो फिर सैयदना फारूक और सैयदना सिद्दीक जैसे वजूद सामने आते हैं। और जब ये फ़क्र के साथ मिलता है, रियाजत के साथ मिलता है, लिल्लाहियत के साथ मिलता है तो हैदर कर्रार जैसे वजूद सामने आते हैं। और अब ये गरीब उद्दियारी के साथ मिलता है, परवेश और इलाके को हैराबाद कहने वाले शख्सियत के साथ मिलता है तो फिर बिलाल हबशी जैसी हस्तियां सामने आती हैं। हज़रात गिरामी कदर, गोया कि दुनिया की जितनी भी नेमतें हैं वो तब मानी हेज होती हैं जब नेमत ईमान इंसान के पास हो। और नेमत ईमान को हासिल करने का जरिया रूह ज़मीन के ऊपर अगर इस वक्त किसी के पास है तो अहले दीन के पास, अहले इस्लाम के पास है। और अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से आज इस स्टेज से मैं इस अमर का बबांगे दुहल ऐलान कर देना चाहता हूँ। वो ईमान जो हर किस्म के रैब से पाक है, हर किस्म के तरद्दुद से पाक है, हर किस्म के शकूक से पाक है, हर किस्म के शुबहात से पाक है। अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम
کرم سے اس کا پرچار کرنے والے علماء اور بڑے بڑے فضلاء اور بڑے بڑے شیوخ الحدیث آج آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، آج ہم اس اسلام کی دعوت دینے کے لیے آئے ہیں جس اسلام کے اندر کسی امتی کے اقوال کی اور ان کے استدلال کی اور ان کے استشہاد کی کوئی بھی ملاوٹ نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم ائمہ دین کے احترام کی بات نہیں کرتے، ہم علماء اور اکابرین کے احترام کی بات نہیں کرتے۔ یقیناً ہم علماء کا بھی احترام کرنے والے ہیں، ائمہ دین کا بھی قلوب کی گہرائیوں سے احترام کرنے والے ہیں، لیکن ہمارے نزدیک حجت شرعی اگر کائنات میں کوئی چیز ہے تو تنہا مالک کائنات کی بات ہے یا اس کے بھیجے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے۔ حضرات گرامی قدر، وہ جو ڈیوائن نالج ہے، وہ جو الہامی نالج ہے اور وہ جو مبنی پر وہی علم ہے، وہ اگر ہم کو حاصل ہوا یا پروردگار عالم سے حاصل ہوا یا مدینے والے مصطفیٰ علیہ السلام سے حاصل ہوا، حضرات گرامی قدر، روئے زمین کے اوپر کائنات کی وسعتوں کے اندر میرے خالق اور میرے مالک کی بات ہر قسم کے ریب سے پاک ہے، ہر قسم کے کھوٹ سے پاک ہے، ہر قسم کے تردد سے پاک ہے، شکوک و شبہات سے پاک ہے۔ فرعون نے جناب موسیٰ کو کہا تھا فما بال القرون الاولی، جو دنیا سے چلے جانے والے بزرگ ہیں ان کے حالات کی خبر کس کے پاس ہے، ان کے حالات کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ تو سیدنا موسیٰ نے جواب دیا تھا علمھا عند ربی فی کتاب لا یضل ربی ولا ینسیٰ، ان کا علم میرے پروردگار عالم کے پاس ایک کتاب کے اندر موجود ہے، لا یضل ربی ولا ینسیٰ، نہ میرا رب کبھی بھولا ہے نہ میرا رب کبھی بھٹکا ہے۔ حضرات گرامی قدر، آپ کے سامنے میں اس بات کو رکھ دینا چاہتا ہوں، جو میرے دادا کا دادا تھا، آج سے 150-200 سال پہلے میں نے اس کے نام کو بلا دیا، لیکن پروردگار عالم میرے دادا کے دادے کو نہیں بھولا۔ حضرات گرامی قدر، 400 سال پہلے میرے آباء و اجداد میں سے جو بزرگ اس دھرتی کے اوپر موجود تھے، میں نے تو انہیں بلا دیا، لیکن پروردگار عالم ان کو بھی نہیں بھولا۔ اور حضرات گرامی قدر، میں کیا بات کروں، میں اگر اپنی بات کروں تو میں نے اپنی مسکراہٹوں کو بلا دیا، لیکن پروردگار عالم میری یوم پیدائش سے لے کر آج کے دن تک میری مسکراہٹوں کو نہیں بھولا۔ اور اگر میں اپنے آنسوؤں کی بات کروں، میں نے کتنے ہی صدمات کو بلا دیا، لیکن میرا رب میرے کسی صدمے کو نہیں بھولا۔ حضرات گرامی قدر، میں نے کتنے ہی سجدوں کو بلا دیا، لیکن میرا رب میرے کسی سجدے کو نہیں بھولا۔ میں نے کتنی ہی دعاؤں کو بلا دیا، لیکن میرا رب میری کسی دعا کو نہیں بھولا۔ میں نے کتنی ہی مناجات کو بلا دیا، لیکن میرا رب میری کسی مناجات کو نہیں بھولا۔ میں نے کتنی ہی فریادوں کو بلا دیا، لیکن میرا رب میری کسی فریاد کو نہیں بھولا۔ حضرات گرامی قدر، میں اس وقت کی بات کروں، مجھے اپنے بالوں کی تعداد کا علم نہیں ہے، لیکن میرا پروردگار عالم میرے بالوں کی تعداد کو نہیں بھولا۔ حضرات گرامی قدر، میں اس وقت کی بات کروں، میرا دل 1 گھنٹے میں کتنی مرتبہ دھڑکا ہے، میرے علم میں یہ بات نہیں ہے، لیکن میرے یوم ولادت سے لے کر آج کے دن تک میرا دل کتنی مرتبہ دھڑکا ہے، میرا پروردگار عالم اس امر کو نہیں بھولا۔ حضرات گرامی قدر، میں نے کتنی مرتبہ 10 منٹ کے اندر سانس لیا، میں نے تو اس بات کو بلا دیا، لیکن شکم مادر سے لے کر میں نے آج تک کتنی مرتبہ سانس لیا، میرا رب میری اس بات کو نہیں بھولا۔ میرے رب کا علم کتنا وسیع ہے، میرے رب کا علم کتنا پاک، اور میرے رب کا علم کتنے وسعت والا، کتنے پھیلاؤ والا ہے۔ حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سینکڑوں جنگلات کو پیدا کیا اور ان جنگلات کے اندر کروڑوں درختوں کو پیدا کیا، اور ہر درخت کے اوپر اللہ نے لاکھوں پتوں کو پیدا کیا۔ حضرات گرامی قدر، ان ارب ہا پتوں میں سے وما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، ایک پتا بھی گرتا ہے میرے رب کے حکم کے ساتھ گرتا ہے، اس کے علم کے ساتھ۔ حضرات گرامی قدر، اور آج ہم کو یہ بات کہنے
के अंदर किसी किस्म का ना कोई रैब है, ना कोई तरद्दुद है, ना कोई घुटन है, ना कोई इंकिबाज है, ना कोई उलझाव है, ना कोई वहम है। हज़रात गिरामी कदर, हम पूरे शरह सदर से ये बात कह देना चाहते हैं, कायनात के अंदर रब ने सबसे बड़ा अगर किसी को बनाया है, आमीना के लाल को बनाया है, और वही का मरकज और महबत बनाकर जिसकी ज़ात के पर ताज हत्म नबूवत को रखकर अल्लाह तबारक व तआला ने चौकटे हत्म नबूवत का जो है आखिरी उसको जो है सुतून बना दिया है, और नबियों के महल के अंदर आखिरी ईंट की हैसियत से उसके वजूद अतहर को लगा दिया है। वो मेरी कमली वाले की जात है जिसके बारे में हुदरश वाले ने ऐलान फरमा दिया, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन। और कायनात के लोगों सुन लो, हजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, हजूर के बाद कोई साहिब इल्हाम नहीं आ सकता, हजूर के बाद कोई नातिक़े वही नहीं आ सकता, हजूर के बाद जो भी दावे नबूवत करे, चाहे मुसलमा कज़्ज़ाब हो, चाहे असवद अंसी हो, चाहे अली मोहम्मद बाब हो, चाहे हुसैन अली मावंदानी हो, चाहे गुलाम मोहम्मद कादियानी हो, चाहे राशिदुल खलीफा हो, चाहे अली जा मोहम्मद हो, जब तक आसमान और जमीन कायम है उसके ऊपर लानतें तो बरसती रहेगी, मगर हजूर के बाद कोई नबी। नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, हक की सुबह बातिल की शाम, हक की सुबह बातिल की शाम। आयते मोहतरम उलमा हाफिज इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब। हज़रात गिरामी कदर, आज हम सरगोदा के इस चौक में जिसके दरो दीवार ने हजरत शेखुल इस्लाम, हजरत वकील इस्लाम, हजरत मुनादिर इस्लाम मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी के चेहरे की जियारत की है। हजरत गिरामी कदर, हम उस इलाके के अंदर इस बात को बरमला तौर पे कह देना चाहते हैं, जब तक अहले सुन्नत का, जब तक अहलुल हदीस का, और बात को मजीद वसी करते हुए कह देना चाहता हूं, जब तक एक देवबंदी और एक बरेलवी भी जिंदा है, इंशाअल्लाह हत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगते रहेंगे और कादियानियत मुर्दाबाद के नारे लगते रहेंगे। नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत। अल्लामा इब्तिसाम कलम बढ़ाओ, अल्लामा इब्तिसाम कलम बढ़ाओ। और हज़रात गिरामी कदर, मिर्ज़ाइयों के शुबे का भी जवाब मैं बरमला तौर पे दे देना चाहता हूँ, जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के कुर्बे क़यामत में दमिश्क की जामे मस्जिद के शर्की मीनार के ऊपर नज़ूल का जो है सहारा लेकर लोगों को धोखा देना चाहते हैं। हज़रात गिरामी कदर, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जब झोलिए मरियम के अंदर मौजूद थे और बस्ती वाले लोगों ने कहा था, या उख्त हारून मा काना अबूकी इम्रा सौइन व मा कानत उम्मुकी बगिया। हारून की बहन, इमरान की बेटी, न तेरा बाप बुरा आदमी था, न तेरी मां ने खयानत की। फाशारत इलई, तो सैयदा मरियम ने अपनी उंगली का इशारा सैयदना ईसा की तरफ फरमा दिया, तो सैयदना ईसा ने झोलिए मरियम के अंदर इस अमर का ऐलान फरमा दिया, इन्नी अब्दुल्लाही आतानियल किताब वजअलनी नबिया। मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह ने मुझे किताब भी दी है, नबूवत भी दी है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दोबारा आमद से हत्म नबूवत की इमारत में नकब नहीं लगता, इसलिए कि सैयदना ईसा को नबूवत हजूर से पहले मिली है। हज़रात गिरामी कदर, जो भी हजूर के बाद दावा नबूवत करेगा, इंशाअल्लाह इल्मी एतबार से उसका डट के मुकाबला करते रहेंगे। और हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से ये हमारे अकाबिरीन का मिशन है जिसको हम आगे बढ़ाते रहेंगे। कल तक हमारे दादे परदादे और बाप इस मिशन की निकाबत का फरीज़ा अंजाम देते रहे। आज टूटे फूटे अल्फाज के अंदर हम भी इस मिशन की निकाबत कर रहे हैं। एक वक्त आएगा हम भी दुनिया में नहीं रहेंगे, हमारे बेटे भी इस मिशन को आगे बढ़ाते रहेंगे, पोते भी बढ़ाते रहेंगे और पोते भी बढ़ाते रहेंगे, जब तक कयामत की दीवार कायम नहीं होगी। नस्ले इस्लाम के अंदर से और मुसलमानों की औलादों के अंदर से हत्म नबूवत वफादार पैदा होते रहेंगे और कादियानियत पे लानतें भेजने वाले पैदा होते रहेंगे। शहीद मिल्लत अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर, जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा। अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर। हज़रात गिरामी कदर,
جس طرح ہم مسجدوں کے اندر، چوکوں کے اندر، صفوں کے اندر، خطبات جمعہ کے اندر، دروس کے اندر، تقاریر کے اندر ختم نبوت کی چوکھٹ کا دفاع کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آئینی اعتبار سے بھی جب بھی کبھی کسی نقب کو لگانے کی کوشش کی گئی، جب بھی کسی درس کو پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اور ہمارے کابرین نے ڈٹ کے مقابلہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے مولانا مفتی محمود کے ساتھ، شاہ احمد نورانی کے ساتھ حضرت علامہ شہید بھی موجود تھے، حضرت حافظ عبد القادر روپڑی بھی موجود تھے، مولانا ابراہیم قمیر پوری بھی موجود تھے، اور اس سے پچھلی نسل کے اندر جہاں پر ہمارے اکابرین نے مجموعی حیثیت سے اسلام کے اکابرین نے قادیانیت کا رد کیا، وہیں پر میرے مسلک کے اکابرین میں سے حضرت مولانا مثناء اللہ مرسری بھی موجود تھے، حضرت مولانا ابراہیم میر سیال کوٹی بھی موجود تھے، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے ان کے گناہگار بیٹے آج اس مشن کی نکابت کا فریضہ انجام دے رہے ہیں۔ حضرات گرامی کا دور ہاں کوئی ہو، ہم نے ہمیشہ چوکٹے ختم نبوت کے تحفظ کی بات کی ہے۔ میاں صاحب کے دور کے اندر آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ میاں صاحب کے دور کے اندر یہ تدبیر آئی کہ نیشنل فزکس سینٹر کا نام جو ہے عبدالسلام قادیانی کے نام پہ رکھ دیا جائے۔ حضرات گرامی قدر اس وقت آپ کا یہ گناہگار بھائی اور بیٹا موجود تھا، میں نے راجہ ظفر الحق کو للکار کے یہ بات کہی، راجہ صاحب جب تک ہم زندہ ہیں یہ کام نہیں ہونے دیں گے۔ میں نے اس ٹیبل کو کھٹکھٹایا اور حامد میر نے کیپٹل ٹاک کے اندر میری اس تقریر کو چلایا جو آج بھی تاریخی ریکارڈ ہے۔ ہم نے کہا کٹ تو سکتے ہیں، مر تو سکتے ہیں، لیکن ملک کے کسی بڑے تعلیمی ادارے کا نام کسی منکر ختم نبوت کے نام کے اوپر نہیں۔ اسلام کا بے باک سپاہی، اسلام کا بے باک سپاہی۔ حضرات گرامی قدر، اور آج آپ کو یہ بات بھی بتلا دینا چاہتے ہیں کہ جس وقت ملکی خزانے کی چابیاں عاطف میاں قادیانی کے حوالے کرنے کی ناپاک جسارت کی گئی، اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے فوراً سے پہلے اس کو روکا، فوراً سے پہلے اس کو ٹوکا، اور حضرات گرامی قدر ہم نے اس کے ساتھ ساتھ جب اقلیتی کمیشن کے اندر قادیانیوں کا نام ڈالنے کی بات آئی، ہم نے کہا جو قادیانی قرآن مجید کی آیات کو نہیں مانتے، سنت نبی شریف کو نہیں مانتے، احادیث طیبہ کو نہیں مانتے، آئین پاکستان کو نہیں مانتے، اپنے آپ کو مرتد اور کافر نہیں مانتے، حضرات گرامی قدر ان کو کسی کمیشن کا حصہ نہیں بنایا جا سکتا۔ اور آج ہم یہ بات ببانگ دہل سرگودا کے اندر کہنے کے لیے آئے ہیں کہ یہ اجتماع عین ان ایام میں منعقد ہو رہا ہے جب قادیانی اپنی دعوت کے جال کو بن رہے ہیں اور ملک کے اندر دعوت اسلام کے اوپر پابندیوں کو عائد کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور بڑے ملفوف انداز کے اندر 18 برس سے زیادہ عمر کے انسان کو جو ہے صرف اس کو اسلام میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی، اور وہ بھی کئی شرائط کے ساتھ، اور 18 برس سے کم عمر کے انسانوں کے اوپر قبولیت اسلام کے دروازوں کو بند کیا جا رہا ہے۔ حضرات گرامی قدر مجھے ایمانداری سے یہ بات بتلائیے کہ 18 برس سے کم عمر کا بچہ جنت میں نہیں جا سکتا، کیا 18 برس سے کم عمر کا نوجوان جو ہے وہ راہ ہدایت پہ نہیں جا سکتا، کیا 18 برس سے کم عمر کا جوان جو ہے وہ فلاح کے راستے پہ نہیں چل سکتا؟ حضرات گرامی قدر اگر ہمارے نوجوانوں میں سے اور ہمارے بزرگوں میں سے سیدنا صدیق نے جب اسلام کو قبول کیا، اور خواتین اسلام میں سے جب سیدہ حدیجہ کبریٰ نے اسلام کو قبول کیا، تو بچوں میں سے سیدنا علی بن ابی طالب نے اسلام کو قبول کر کے اس بات کو ثابت کر دیا کہ اسلام کی خدمت کے لیے عمر کی کوئی قید موجود نہیں ہے۔ آج ستم کی بات ہے کہ دعوت اسلام کو ایک مخصوص طریقے سے جرم بنایا جا رہا ہے، اور اسلام کی دعوت دینے والوں کو مجرم بنایا جا رہا ہے، اور قادیانیت کے لیے دعوت کے دروازوں کو انسانی حقوق کی بنیاد پر اور حریت فکر اور آزادی اظہار کی بنیاد کے پر کھولا جا رہا ہے۔ حضرات گرامی قدر میں اپنے بھائی مولانا عبدالرشید حجاوی، اپنے بھائی مولانا سبطین نقوی، اپنے چچا حافظ عابد الہی، اپنے بھائی حافظ سلمان ہل بصیرت کہہ دینا چاہتا ہوں، جب تک اہل حدیث اور اہل سنت کا ایک فرزند بھی زندہ ہے، اس قسم کے بلوں کو کوڑے دان کے اندر ڈال دیا جائے گا، اور اسلام کے پرچم کا انشاءاللہ سر نعرہ تکبیر، پنجم لہرا کے نعرہ تکبیر۔
یہ بات بھی کہہ دینا چاہتا ہوں، جہاں پر ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت سے پیار ہے، آپ کی ختم نبوت سے پیار ہے اور آپ کی ذات اقدس سے پیار ہے، وہاں پر جس کی نسبت بھی حضور کے ساتھ ہے ہمیں اس کے ساتھ بھی پیار ہے، ہمیں صحابہ کرام سے بھی پیار ہے، ہمیں اہل بیت اعظام سے بھی پیار ہے، اور ان کی ناموس کے لیے پنجاب اسمبلی سے ہونے والی وہ کاوشیں جن کو ایک پریشر کے ذریعے محدود اور مسدود کر دیا گیا ہے، انشاءاللہ ان کو منطقی انجام تک پہنچا کے چھوڑیں گے، اور اس ملک کے اندر صدیق کی صداقت کا ڈنکا بجا کے چھوڑیں گے، فاروق کی عدالت کا نعرہ لگا کے چھوڑیں گے، ذوالنورین کی صحابت کا پھریرا اٹھا کے چھوڑیں گے، علی المرتضیٰ کی شجاعت کا ڈنکا بجا کے چھوڑیں گے، اور امی عائشہ کے دوپٹے کی عظمت کا پھریرا لڑا کے چھوڑیں گے۔ حضرات گرامی قدر، کیا آپ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کیا آپ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، علامہ احتساب قدم بڑھاؤ، نعرہ تکبیر، حضرات گرامی قدر، بلند کر کے جھنڈوں کو لہرا کے تمام احباب کھڑے ہو کر کے نعروں کا جواب دے، علامہ صاحب سے وعدہ کرے، نعرہ تکبیر، علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، اسلام کا بے پاک سے۔ حضرات گرامی قدر، ہاتھوں میں کڑی پہننا پڑی پہن لیں گے، پیروں میں بیڑیوں کو پہننا پڑا پہن لیں گے، اور اپسے دیوار زندہ جانا پڑا چلے جائیں گے، تحتہ دار پہ لٹکنا پڑا لٹک جائیں گے، لیکن انشاءاللہ اپنے کابرین کے مشن سے بے وفائی نہیں کریں گے، پونے دل دے کے نکھاریں گے رخ پر کے گلاب، اور ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔